چترال سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر 4 اگست کو یوم شہدائے پولیس کے موقع پر نو منتخب یوتھ منسٹر برائے اقلیتی امور گیدون جوزف نے چترال پولیس لائن کا دورہ کیا۔ تقریب جوش و جذبے اور عقیدت و احترام کے ساتھ ایس پی انویسٹیگیشن چترال عتیق الرحمان کے دفتر میں منائی گئی۔ اس موقع پر یوتھ منسٹر گیدون جوزف نے پولیس کے شہدا کے بچوں کو تحائف پیش کیے جو ایس پی انویسٹیگیشن چترال عتیق الرحمان کے حوالے کیے گئے۔ یوتھ منسٹر کے ہمراہ یونیورسٹی آف چترال کے ڈائریکٹر ایڈمنسٹریٹر ڈاکٹر ندیم حسن بھی موجود تھے۔ گیدون جوزف نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پولیس کے شہدا کی قربانیاں ناقابل فراموش ہیں اور ان کی یاد ہمیشہ ہمارے دلوں میں زندہ رہے گی۔ انہوں نے شہدا کے خاندانوں کے ساتھ ہمدردی اور یکجہتی کا اظہار بھی کیا۔